I'm Dr. Munazir Mubin. I'm graduated from the Habinash University, China in 2018. ग्रेजुएशन के बाद हम पाकिस्तान वापस आए और ये साल हमारा इंटर्नशिप का साल होता है। जब हम चाइना में पढ़ते हैं तो लास्ट ईयर हमारा इंटर्नशिप का साल होता है। उस साल हम पाकिस्तान वापस आए और चाइना में हमने सुना था डीम्स एकेडमी की तरफ हमारी सीनियर ने हमें बताया था कि डीम्स एकेडमी जो है ना वो बहुत ज़्यादा एक्सीलेंट एकेडमी है, तो आपको वो ज्वाइन करनी चाहिए। तो हमने चाइना से वापस आए तो हमने ये डीम्स एकेडमी ज्वाइन की। तो शुरू में जब हमने ज्वाइन की तो काफ़ी हेल्पफुल हुआ, क्योंकि जब हमने पढ़ना शुरू किया तो हमें पता चला कि हमारे अपने पढ़ने में और सर के पढ़ाने में बहुत ज़्यादा डिफरेंट था। हमने ऐसी चीज़ें सीखी जो हमने अपनी स्टडी के दौरान जब हम खुद स्टडी कर रहे थे तो हमने वो पिक नहीं की थी। तो जब मुझे अभी डीम्स एकेडमी स्टार्ट किए हुए तकरीबन 10-12 दिन ही हुए थे, तो मैंने ये डिसाइड कर लिया था कि जो मर्ज़ी हो जाए मैंने अपने तीनों स्टेप डीम्स एकेडमी से करने हैं, क्योंकि मुझे इनका टीचिंग मेथड और पढ़ाने का तरीका इतना पसंद आया कि मैं अपने आप को बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल फील करने लगा। तो मैं बहुत ज़्यादा खुश था कि हम एक क्लिनिकल और एक ऑर्गेनाइज्ड नॉलेज जो है ना वो ले रहे हैं। तो उसके बाद ये तकरीबन 6 मंथ का कोर्स था डीम्स एकेडमी का। तो इसमें पहले 4 मंथ तो हमने 4 से 5 मंथ में कोर्स कंप्लीट किया था। उस वक्त जब 2017 में मैंने एकेडमी ज्वाइन की थी, उस वक्त PMDC होता था, और PMDC एज़ यू नो डैट इट इज़ अ टफ एग्जामिनेशन। सो हमने ये कोर्स कंप्लीट किया और कोर्स कंप्लीट करने के बाद 2 मंथ का टाइम था। हमने टेस्ट वगैरह भी, मॉक्स वगैरह भी डीम्स एकेडमी के ज्वाइन किए। तो हम अपने आप को मतलब कॉन्फिडेंस समझने लगे कि अब हमने इतना कुछ कर लिया है कि जब हम चाइना से वापस आएंगे तो हम अपना PMDC का एग्ज़ाम इजीली क्लियर कर सकते हैं। सो इन शॉर्ट कि हम इधर से इंटर्नशिप के साल में ही हमने हॉस्पिटल ज्वाइन नहीं किया, हमने एकेडमी ज्वाइन की और उसके बाद हम चाइना वापस गए। चाइना में हमने अपनी डिग्री ली, कॉन्वोकेशन हुई, वापस आए और वापस आते ही हमारा तकरीबन 2 मंथ के बाद एग्ज़ाम था, नवंबर में, दिसंबर में और जनवरी में। और अल्हम्दुलिल्लाह वो हमने बहुत अच्छे से ईज़िली क्लियर कर लिया, हमें कोई मुश्किल जो है ना वो पेश नहीं आई। फिर पार्ट 1 हुआ, पार्ट 2 के लिए हमने दोबारा डीम्स एकेडमी ज्वाइन की और सर ने हमें तकरीबन जो कोर्स डीम्स एकेडमी 40 डेज़ में कवर करवाया PMDC पार्ट 2 का। तो वो भी अल्हम्दुलिल्लाह बड़ी स्मूथली निकल गया। हम इतने कॉन्फिडेंट थे कि बस गए और पास करके वापस आ गए। तो इसके बाद पार्ट 3 था। पार्ट 3 तो हम फिर इतने चिल थे कि सर के होते हुए हमें कोई टेंशन नहीं है। पार्ट 3 सर ने हमें बड़े अच्छे तरीके से पढ़ाया और इधर प्रैक्टिस होती थी, बाई हैंड प्रैक्टिस थी, और सर खुद जो है ना वो टीच करते थे, स्टेज पे बुलाते थे, एग्जामिनेशन परफॉर्म करवाते थे, स्टेज पे बुला के हमें हिस्ट्री वगैरह जो है ना सर के सामने लेते थे। और फिर जो मेथड मुझे सबसे ज़्यादा पसंद है कि सर इनकरेज करते थे स्टूडेंट को कि जिसकी परफॉर्मेंस अच्छी होती थी उनको प्राइज़ भी देते होते थे। ठीक है, तो एक मेमोरेबल चीज़ होती थी। इवन के वो स्टूडेंट जिन्होंने प्राइज़ लिए उन्होंने अभी तक संभाल के रखे हुए हैं कि ये हमने डीम्स एकेडमी से लिए हैं, क्योंकि उस पर सर अहमद साहब के और सर अब्बास साहब के साइन होते थे। तो इट वाज ए मेमोरेबल थिंग। तो ये नॉलेज जो हमने इधर से गेन किया, फिर हमने जो है ना हाउस जॉब शुरू की तो 2018 में मैं था और मेरे तकरीबन हम 10-12 कोलीग थे जो हमने इकट्ठे एकेडमी ज्वाइन की थी। हम इकट्ठे पढ़ते थे, कभी किसी हॉस्टल में रह रहे हैं, कभी किसी हॉस्टल में रह रहे हैं, लेकिन हमने डीम्स नहीं छोड़ी। इवन हम इधर से तकरीबन 20 किलोमीटर भी दूर रहते रहे हैं तो हम डीम्स एकेडमी आके ज्वाइन करते थे। तो उबर के पैसे भर के हम आते होते थे। तो इसके बाद हमने हाउस जॉब स्टार्ट की। हाउस जॉब के दौरान क्या कहते हैं कि जब हमने शुरू की तो हमें ये डर था कि क्योंकि हॉस्पिटल के साथ एक्सपोजर हमारा चाइना में इतना ज़्यादा नहीं था, लेकिन एक्सपोजर उधर भी था, लेकिन वहाँ पे लैंग्वेज का बैरियर था। मेडिकल लैंग्वेज जो होती है वो डिफरेंट चीज़ होती है नॉर्मल जो कम्युनिकेशन लैंग्वेज होती है उससे। तो लेकिन जब हमने हाउस जॉब शुरू की तो यहाँ से जो चीज़ें हमने पढ़ी थी वो इतनी ऑर्गेनाइज थी, क्लिनिकल नॉलेज हो या चाहे वो बेसिक नॉलेज हो, कि हमें वहाँ पे कोई प्रॉब्लम फेस नहीं हुई। ठीक है, हमें ऐसे ही था कि हम पता नहीं कितनी देर से हॉस्पिटल में काम करते हैं। हाँ, शुरू में बस पेशेंट के साथ कम्युनिकेट करने में थोड़ा सा प्रॉब्लम होती है डेफिनेटली जब आप एक नई चीज़ में जाते हो, लेकिन विद द पैसेज ऑफ टाइम ईच एंड एवरीथिंग जो है ना वो स्मूथ थी। तो वहाँ भी हम हाउस जॉब के दौरान भी सर के नोट्स जो है ना वो पढ़ते होते थे, क्योंकि सर के नोट्स जो हमने अपने हाथों से बनाए थे, सर पढ़ाते थे और हम लिखते थे। तो वो इतने ज़्यादा यूज़फुल थे कि हम कोई भी पेशेंट आता था तो मतलब जिसमें हमारा इंटरेस्ट होता था कि इसको पढ़ लेना चाहिए, तो वो हम नोट्स खोल के पढ़ते थे। और हमारे जो पीजीज़ होते थे वो जब देखते थे हमारे नोट्स
تو وہ کہتے تھے کہ آپ نے یہ کہاں سے پڑھے. تو ایون کہ مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ ایک میرے M2 کے اندر جنرل ہاسپٹل میں PG تھے ڈاکٹر بلال صاحب, تو انہوں نے میرے نوٹس دیکھے نیورو کے جو سر احمد صاحب نے پڑھائے ہوئے تھے, تو انہوں نے وہ سارے کے سارے نوٹس جو ہے نا اب دیکھے, اور اس کے بعد انہوں نے کہا کہ یہ سارا ڈاٹا مجھے چاہیے. میں نے کہا یہ میں آپ کو تو نہیں دے سکتا جو میں نے اپنے ہاتھ سے لکھے ہیں, البتہ آپ اس کی کاپی کروا سکتے ہیں. تو انہوں نے اپنی کاپی کروائی, پھر انہوں نے پڑھے, اور الحمدللہ ہم نے ہاؤس جاب کے دوران کسی بھی اسٹیج پہ ذرا بھی پرابلم فیس نہیں کی. ہماری نالج کے حساب سے, پیشنٹ کمیونیکیشن کے حساب سے ہم کانفیڈنٹ تھے. یہ جو کچھ ہم نے سیکھا تھا اس کی بیس پہ ہماری تعریف ہی ہوئی کہ آپ نے بہت اچھی آپ کی بیسک ہے, آپ نے بہت اچھا لرن کیا. وی ور پریزڈ ایٹ دیٹ ٹائم. تو الحمدللہ یہ ہمارا پورا ہاؤس جاب کا اور یہ ڈیمز اکیڈمی کا جرنی تھا. پھر ہاؤس جاب کمپلیٹ کرنے کے بعد ہاؤس جاب میں مجھے خیال آیا کہ اب پاکستان سے تھوڑا سا باہر بھی نکلنا چاہیے, کہ ہم چائنا سے آئے تھے. تو دوبارہ ارادہ کیا کہ باہر نکلیں. تو میں نے اپنی OET کی کلاسز سٹارٹ کی, OET پاس کیا. OET پاس کرنے کے بعد پھر میں نے آئرلینڈ کی رجسٹریشن لی. تقریباً 6 to 7 منتھ لگتے ہیں اس میں, تو وہ بھی ایک لمبا پروسیس ہے. تقریباً 3 to 4 لاکھ لگے تھے, اور تقریباً 7 to 8 منتھ لگے تھے وہ رجسٹریشن کمپلیٹ کرنے میں. تو وہ رجسٹریشن کمپلیٹ ہوئی. پھر میں نے رجسٹریشن کے بعد سوچا کہ اب Plan 1 شروع کرنا چاہیے. تو اس ٹائم پھر میں نے 2022 میں اگست کے اندر Plan 1 دیا دبئی میں جا کے, کیونکہ پاکستان میں سیٹ نہیں مل رہی تھی. تو الحمدللہ وہ Plan 1 جو دبئی کے اندر دے کے آئے تھے وہ بھی کلیئر ہوگا, کیونکہ ہم نے ہماری بیسک اس ڈیمز اکیڈمی سے اسٹرانگ ہو گئی تھی. اور Plan 1 میں کلینیکل اور بیسک جو ہے نا وہ دونوں چیزیں موسٹلی کلینیکل ہوتی ہیں, جو ہم نے ادھر سے بھی پڑھی ہوئی تھی. تو ہمارے لیے کوئی بڑا مشکل نہیں تھا, کانسیپٹ ہمارے لیے ہمارے آلریڈی بنے ہوئے تھے, بس تھوڑی سی محنت کی اور الحمدللہ وہ نکل گیا. تو اس کے بعد I decided for the Plan 2. اور Plan 2 کے لیے پیچھے ابھی لاسٹ منتھ میں مارچ 15 کو میں Plan 2 دے کے آیا ہوں مانچسٹر UK میں, اور تقریباً 3 سے 4 منتھ اس کی میں نے اسٹڈی کی. اور الحمدللہ ادھر مانچسٹر کے اندر ایگزام جا کے دیا, اور ابھی 2 ویکس اور 3 ویکس پہلے اس کا رزلٹ آیا, اور الحمدللہ میں نے 16 میں سے 14 اسٹیشن پاس کیے ہیں, اور تقریباً آلموسٹ 117 جو ہوتے ہیں 117 مارکس میں نے لیے. تو جو پاسنگ سے آلموسٹ کافی اوپر تھے. تو الحمدللہ میں بہت زیادہ خوش ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے یہ جو ہے نا میرے لیے ایک راستہ آگے کھول دیا. تو پھر میں اب سر سے ملنے آیا, ان کو بتانے آیا, اپنے ان کا تھینکس کرنے آیا, ان کو بتانے آیا کہ میں نے کیا کیا اچیو کیا ہے. کیونکہ اس دوران جب ہم ہاسپٹل میں جاب بھی کر رہے تھے تو ہم اکثر سر کے پاس اپنی کیریئر کاؤنسلنگ کے لیے آتے تھے. سر ہمیں بتاتے تھے, چائے شائے پلاتے تھے, بڑے پیار سے ہمیں ساری چیزیں سمجھاتے تھے, تو ہم پھر انہیں کو فالو کرتے تھے. ایون سر اکیڈمی ہم نے مطلب کافی دیر پہلے کی جوائن کی تھی, چھوڑ دی. اب ہاؤس جاب کے دوران میڈیکل آفیسر ہونے کے باوجود ہم جب آتے تھے تو سر ایسے ہی ہمیں ڈیل کرتے تھے جیسے یہ ہمارے بڑے پیارے اور چاہنے والے ہیں. تو یہ چیز بڑی اچھی تھی. اور بہت ساری چیزیں ہیں جو سر کی مطلب بہت تعریف ہو جاتی ہے, جو ہم اکیڈمی کے دوران جو ہم نے سر سے سیکھی, مورل ویلیوز کے لحاظ سے بھی, اسٹڈیز کے لحاظ سے بھی, جو سر نے ہمیں ایک ہمبل اور پولائٹ طریقے سے ڈیل کیا. اور سر جب ہم فیس دیتے تھے تو ایون سر گنتے بھی نہیں تھے ہماری سیلف ریسپیکٹ کے لیے, آرام سے ان سے نیچے رکھ لیتے تھے اور پوچھتے تھے بیٹا کتنے, ہم کہتے تھے اتنے, چلے ٹھیک ہے. اور اگر کوئی نہیں دے سکتا تھا تو سر کہتے تھے کہ بیٹا کوئی نہیں, جب تم جاب شروع کرو گے اس وقت آگے ہمیں فیس دے دینا. تو یہ چیز جو سر کی تھی یہ بہت زیادہ انسپائرنگ تھی. اس طرح بہت کم لوگ ہوتے ہیں, تو اس چیز نے ہمیں بہت زیادہ اٹریکٹ کیا. سر کے ساتھ پیار محبت ہمارا جو ہے نا وہ بنا. تو اس کے بعد جب میڈیکل آفیسر میں تھا تو ہاؤس جاب کے بعد میں نے سر احمد صاحب کے ہاسپٹل, احمد ہیلتھ کیئر ہاسپٹل جناح کے بالکل اپوزٹ ہے, وہ میں نے جوائن کیا. تو سر کی سپرویژن میں میں نے ان کی ہاسپٹل میں کام کیا. ہم نے بہت ساری کلینیکل اور مینجمنٹ کے لحاظ سے سر چیزیں سیکھی. رات کو 12 بجے بھی ہم کال کرتے تھے تو سر پک کرتے تھے فون اور ہمیں سمجھاتے تھے اس پیشنٹ کے ساتھ یہ کرنا ہے. اگر کوئی ایمرجنسی ہوتی تھی سر کو کال کرتے تھے, ایڈمیشن کے بارے میں پوچھتے تھے, مینجمنٹ کے بارے میں پوچھتے تھے. سر بڑے اچھے طریقے سے جیسے اپنے ایک اسٹوڈنٹ کو پڑھا رہے ہیں ایسے ہی پیشنٹ کی مینجمنٹ ساری ہمیں بتاتے تھے اور ہم اس کے مطابق پیشنٹ کو ڈیل کرتے تھے. تو وہاں سے ایک اچھا خاصا کانفیڈنٹ آیا. وہاں مختلف قسم کے اور کنسلٹنٹ بھی تھے جیسے کہ اینڈوکرینالوجسٹ, سرجن اور یورولوجسٹ. تو ان سب کے ساتھ ہم نے کام کیا سر کے ہاسپٹل میں, اور وہاں سے بہت ساری چیزیں سیکھی. ڈینگی میں ایکسپرٹ ہوئے. کووڈ کے 2 سال میں نے پورے سر احمد صاحب کے ہاسپٹل میں کام کیا.
کووڈ کے جو ہے نا سیریس سے سیریس پیشنٹ جو ہے نا ہم نے ڈیل کیا سر کی سپرویژن کے اندر. تو اٹ واز اے گریٹ جرنی. تو اس کے بعد جب ابھی سر احمد صاحب کے ہاسپٹل میں ہم کام کر رہے تھے ایز میڈیکل آفیسر, تو اسی دوران میں نے اپنا پلیب کا جو ہے نا جرنی شروع کیا تھا, اور تقریباً 2 سال کرنے کے بعد پھر میری RSC چکوال کے اندر جاب ہوگی. میں ادھر چلا گیا, پھر ادھر جا کے پھر میں نے پلیب 2 جو ہے نا شروع کیا. تو اٹ واز اے گریٹ جرنی. ہم جتنا بھی تھینکس کریں سر احمد صاحب کا اور سر عباس صاحب کا وہ کم ہے, کیونکہ ان سے ہم نے جو چیزیں سیکھی ہم آج تک اپلائی کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, اور یہ جو ایک ٹیچر ہونا جو ہے نا وہ کافی نہیں ہے. جب آپ ایک ٹیچر ہوتے ہو, آپ پڑھانے کے ساتھ ساتھ اپنے اسٹوڈنٹ کے اندر جو ہے نا وہ بہت ساری چیزیں ان کو مورل لحاظ سے بھی جو ہے نا وہ دیتے ہیں, جو اسٹوڈنٹ آپ کو دیکھ کے انسپائر ہوتے ہیں اور آپ سے سیکھتے ہیں. تو میں یہ ریکمینڈ کروں گا کہ کوئی بھی اگر NLE دے رہا ہے, اب تو NLE آ گیا, PMDC ختم ہو گیا, تو ایک دفعہ اکیڈمی کا لازمی وزٹ کرے, سر سے ملے, اور مجھے بڑی امید ہے کہ آپ انجوائے کریں گے. اب ایک دفعہ آئیں گے تو پھر آپ نے کہنا کہ ہمیں لگانی ڈیمز اکیڈمی ہے, جیسے میرے ساتھ ہوا تھا. تو وش ویری بیسٹ آف لک. تو اکیڈمی آئیں اور سر سے ملیں اور اپنے جو ہے نا فیوچر کا